वो मनसूबा साज था, जीनियस था, लीडर था और करिस्मेटिक था। और सबसे बढ़कर ये कि वो जो बनना चाहता था वो नहीं बना। वो मुसव्वर बनना चाहता था, दुनिया को अपने फनपारों से महसूस करना चाहता था, लेकिन उसके हाथों ने बंदूक थाम ली और फिर एक जमाना उसके इंतकाम की आग में जल कर बसम हो गया। आपको मुबालगाराई महसूस होगी, मगर ये एक हकीकत है कि आज हम जिस दुनिया में रहते हैं वो उसके खौफ के साए से अबारत है। केमिकल हथियारों और फसाई बमबारी से लेकर जितने मिसाइल बनाए गए वो सब उसी की लेबोरेटरी में तैयार किए गए। मैं हूं तोकीर खालिद और आप देख रहे हैं मेरा चैनल तोकीर सच बताएगा। और हम इस वीडियो में आपको उसी मतनाजा तरीन किरदार के बारे में बताएंगे कि वो कौन था। वो अडोल्फ हिटलर था। अडोल्फ हिटलर की छड़ी दूसरी जंग अजीम में 5 करोड़ लोग लुकमाए अजल बने। हिटलर ने एक तंजीम बनाई एसए के नाम से, जो कि मुसल्ला तंजीम थी, जिसके म्यूनिख शहर में 3000 सिपाही थे। हिटलर ने अपनी तंजीम को इस तरह तैयार किया कि जिस तरह मुसोलिनी ने इटली में प्रोपेगेंडा करके हुकूमत हासिल की थी। ये बुनियाद जब उन्होंने देखा हिटलर ने कि मुसोलिनी ने 1922 में इटली में इनकलाब लाया है, तो उसने सोचा क्यों ना मैं भी जर्मन में इस तरह इनकलाब लेके आऊं। उन्होंने एक तंजीम बनाई जिसका नाम था एसए, और एसए एक मुसल्ला तंजीम थी जिसका मतलब था अटैक डिवीजन, जर्मन लफ्ज जिसका मतलब है जद्दोजहद, कोशिश। और हिटलर ने जो अपनी पार्टी का निशान रखा वो एक क्रॉस निशान था, जिसका मतलब है ये जो निशान था ये इंडियन की किताब संस्कृत से हासिल किया गया था, जिसका मतलब था फला, बकाए, बका, मोहब्बत, प्यार और अमन। लेकिन वही निशान जो प्यार, मोहब्बत और फलाह की निशानी थी, वही दुनिया में तबाही की अलामत बन गया। ऐसे को एक प्रोपेगेंडा के तौर पर यूज किया गया, एक मुसल्ला तंजीम बनाई गई और 8 नवंबर 1923 को जर्मन की गवर्नमेंट पर कब्जे के लिए हिटलर ने ऐलान कर दिया, जिसके लिए म्यूनिख का शहर का मेयर हॉल का इंतखाब किया गया और 8 नवंबर 1923 को नाजी हुकूमत का ऐलान कर दिया गया। और ऐलान के साथ ही जर्मन दारुल हुकूमत पर चढ़ाई कर दी गई। जब चढ़ाई की गई तो गवर्नमेंट ने आगे से फायरिंग की और सेल्फ डिफेंस में, और जो बागी थे, उन इनकलाब लाना चाहते थे, उन पर फायर खोल दिया। फायरिंग के नतीजे में 14 नाजी और 4 पुलिस वाले फौत हो गए, जिसकी वजह से हिटलर कामयाब तो ना हो सका। हिटलर की जो नाकाम कोशिश कह लें या इनकलाब की कोशिश, ये नाकाम होगी और हिटलर भाग गया। हिटलर भाग गया। हिटलर के साथ हिटलर की जो पार्टी थी, जो कि जर्मन वर्कर्स पार्टी थी, जिसको नाजी पार्टी के नाम से जाना जाता है, इसमें जो लैंडोर्फ एक जर्मन आर्मी चीफ था, जो पहली जंग अजीम में हेड करता रहा और जिसने रशिया को हराया था जंग अजीम अव्वल में। लेकिन जब बरतानिया इस जंग में शामिल हुआ तो वो बरतानिया का मुकाबला नहीं कर सका था, वो भी नाजी पार्टी में शामिल हो गया। उसके नाजी पार्टी में शामिल होने से नाजी पार्टी मजबूत से मजबूत तरीन हो गई। और जब इन्होंने कोशिश की और बगावत की और जर्मन गवर्नमेंट ने बगावत को कुचल दिया, तो इसके दौरान हिटलर और लैंडोर्फ दोनों भाग गए और कुछ 2 दिन के बाद हिटलर को अरेस्ट कर लिया गया। हिटलर और लैंडोर्फ को भी अरेस्ट कर लिया गया। जब हिटलर और लैंडोर्फ, जर्मन लैंडोर्फ दोनों गिरफ्तार हो गए तो इन पर बगावत का केस चला और जिसके पास लैंडोर्फ एक असर रसूख वाला आदमी था, एक फौज में जर्मन जनरल रह चुका था और आर्मी चीफ रह चुका था और सिपा सलार रह चुका था, उसके बहुत ज्यादा असर रसूख था, उसके हाथ पड़ते थे, वो ट्रायल में बरी हो गया। हिटलर को 5 साल की सजा सुना दी गई। हिटलर को 5 साल की सजा सुनाई गई, लेकिन हिटलर 9 माह के बाद बरी कर दिया गया। उसकी वजह हिटलर का जेल में अच्छा चाल चलन और नाजी पार्टी की प्रेशर था, जो कि हुकूमत बर्दाश्त ना कर सकी और 9 माह के बाद हिटलर को छोड़ दिया गया। हिटलर जेल से बाहर आने के बाद यह जान चुका था कि जर्मन में इनकलाब, यानी कि जर्मनी में इनकलाब वोट से नहीं वोट से आएगा। वो इनकलाब जो जर्मनी में हिटलर लाना चाहता था
وہ گولی سے نہیں وہ ووٹ کی طاقت سے آئے گا، یہ بات بڑی اچھی طرح ہٹلر جان چکا تھا، اور ہٹلر نے کوشش شروع کر دی الیکشن کے لیے اپنی پارٹی کو، نازی پارٹی کو تیار کرنا شروع کر دیا، اور جرمنی کے مختلف علاقوں میں انہوں نے کمپین شروع کر دی، جلد سے جلوس شروع کر دیے، اور ایک پارٹی کو بہت اچھے طریقے سے چلانا شروع کر دیا کہ ہم الیکشن لڑیں گے اور الیکشن میں ہم جدوجہد کر کے جیتیں گے۔ اور جیل کے دوران ہٹلر نے ایک کتاب لکھی مائن کیمپ، جس کا مطلب ہے میری جدوجہد۔ اس میں ہٹلر نے لکھا کہ جرمن نسل اعلیٰ ترین نسل ہے، باقی تمام دنیا کمتر ہے۔ جرمن کو ہی حق ہے پوری دنیا پہ حکومت کریں، اور پوری دنیا پہ حکومت کرنے کے بعد پوری دنیا پر فلاح امن لے کے آئیں، یہ جرمن کے علاوہ کوئی نہیں لا سکتا۔ اور جرمنی کے زوال کی وجہ، ہٹلر نے اپنی کتاب مائن کیمپ میں یہودیوں کو کہا کہ جرمنی کے زوال کی وجہ یہودی ہیں، اور اس یہودیوں کی وجہ سے جو مائن کیمپ میں انہوں نے لکھا، جب وہ اقتدار میں آیا اور انہوں نے یہودیوں کو بہت ہی بے دردی کے ساتھ مارا، جو کہ ہولوکاسٹ کہلاتا ہے۔ ٹھیک ہو گیا، یہ بات ہے۔ اور سب سے امپورٹنٹ بات، جو پھر ہٹلر نے اپنی جدوجہد جاری رکھی، ہٹلر نے الیکشن کی طرف گیا اور ہٹلر الیکشن لڑا، اور ہٹلر الیکشن کے میں صرف اور صرف 647 میں سے صرف اور صرف 12 سیٹیں حاصل کر سکا، 2.6% ان کو ووٹ ملے۔ 1928 کے الیکشن میں جو کہ جرمن میں لڑا گیا، اس میں ہٹلر نے اپنی کوشش کے باوجود الیکشن وہ ہار گیا، اور اس کے بعد ہٹلر نے گوبلز کو پروپیگنڈا انچارج بنایا پارٹی کا۔ گوبلز پروپیگنڈا انچارج بننے کے بعد اس نے پارٹی کو اس طرح چلایا کہ ہر جگہ ہٹلر کا نام آنے لگا۔ اس نے اس طرح پروپیگنڈا کیا، اور وہ گوبلز کا کہنا تھا کہ جھوٹ اتنا تسلسل اور متواتر بولو، اور اتنا بولو کہ لوگوں کو سچ لگنے لگے، جھوٹ مسلسل بولو، تواتر کے ساتھ بولو کہ لوگوں کو سچ لگنا لگے۔ اور یہ گوبلز کا ہی میگزم ہے، یہ گوبلز کا ہی مقولہ ہے، اور اس مقولے کے بعد ایسا ہوا بھی کہ لوگ آپس میں ملتے تو کہتے ہائے ہٹلر کا کیا حال ہے، ہائے ہٹلر کا کیا حال ہے۔ اس طرح کے پروپیگنڈا گوبلز نے کیا، اور نازی پارٹی کو بہت اچھے طریقے سے آپ یوں کہہ لیں کہ لوگوں کو پہچان دی۔ نازی پارٹی کو پہچان دینے والا گوبلز تھا، اور یہ پروپیگنڈا انچارج تھا نازی پارٹی کا۔ ٹھیک ہو گیا، یہ حالات و واقعات میں جرمن گورنمنٹ میں بہت زیادہ انتشار تھا اور بڑے معاملات تھے۔ اسی دوران ایسا ہوا کہ بیلجیم اور فرانس، جس نے روہر پر قبضہ کیا ہوا تھا، وہ واپس چلے گئے۔ ان کے واپس جانے کی وجہ، امریکہ نے جرمن کو قرضہ دے دیا تھا۔ امریکہ نے جب جرمن کو قرضہ دیا کہ آپ ملک میں کاروبار کریں، اور جب گرنٹر امریکہ بن گیا تو پھر فرانس، بیلجیم اور اٹلی نے گوہر یعنی کہ جرمن کا علاقہ چھوڑ دیا، اور جرمن کے علاقہ چھوڑنے کے بعد وہ یہاں سے چلے گئے۔ اس طرح حالات و واقعات چلتے رہے۔ اس کے بعد 29 اکتوبر 1929 کو ایک ایکسیڈنٹ ہوا، ایک ٹریجڈی ہو گئی، اور ٹریجڈی یہ ہوئی 29 اکتوبر 1929 کو امریکن سٹاک مارکیٹ کریش کر گئی۔ امریکن سٹاک مارکیٹ کریش کرنے کے بعد سے پوری دنیا میں معاشی بحران پیدا ہو گیا۔ معاشی بحران سے 61 لاکھ جرمن ورکرز بے روزگار ہو گیا، اور 61 لاکھ جرمن ورکرز کے بے روزگار ہونے سے جرمنی کے حالات ابتر سے ابتر ہو گئے۔ اور ان حالات میں جرمن لوگ جو کہ مسیحا، آگے ہی وہ خود کو ڈکلیئر کر رہا تھا، انہوں نے ہٹلر کو مسیحا سمجھنا شروع کر دیا، اور ہٹلر مشہور ہونے لگا۔ جب 61 لاکھ لوگ بے روزگار ہو گئے تو جرمنی میں بہت زیادہ معاشی بحران پیدا ہو گیا، تو لوگوں نے ہٹلر کو مسیحا سمجھنا شروع کر دیا، اور حکومت نہیں چل رہی تھی۔ 1929-28 میں جو الیکشن ہوئے وہ گورنمنٹ نہ چلی، گورنمنٹ نے ریزائن کر دیا۔ 1930 میں دوبارہ الیکشن ہوئے، اور الیکشن میں ہٹلر 18% ووٹ حاصل کر سکا، لیکن وہ گورنمنٹ بنانے کی حالت میں تب بھی نہ آیا۔ جسٹ 18% ووٹ حاصل کیے، لیکن وہ گورنمنٹ نہ بنا سکا۔ ان حالات و واقعات میں ابھی ہٹلر کو وہ مقبولیت نہیں تھی ملی جو کہ مقبولیت کا وہ حقدار تھا۔ اس طرح کے معاملات میں ہٹلر کو وہ مقبولیت
جو چاہیے تھی نہیں ملی، اس لیے ہٹلر نے اپنی جدوجہد جاری رکھی، اور ہم آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتائیں گے کہ ہٹلر کا افیئر کن کے ساتھ تھا، وہ کون سی دو لڑکیاں تھیں، وہ کون سا صدمہ تھا جو ہٹلر نے ساری زندگی نہ بھولا، وہ کون سی لڑکی تھی جو ہٹلر کی زندگی میں جس سے وہ پیار کرتا تھا اس کی ڈیتھ ہوگی، وہ کون سی لڑکی تھی جس سے ہٹلر نے افیئر چلایا اور خاموش رہا، اور سب سے بڑھ کے بات ہم بتائیں گے ہٹلر کون سا نشہ کرتا تھا لیکن دنیا کو بتایا تھا کہ وہ کوئی نشہ نہیں کرتا۔ اللہ حافظ۔